إمام كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟ ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صبح دم مرغ چمن با گل نوخاست گفت ناز کم کو کے دریبا بسے چو تو شگوف. گل بخندید کے از راست نرنجے مولی حیش عاشق سخنے سخت بماشوک نگوف. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. بمصطفى برسا خوش راك دي اگر باو نرسیدی تمام بھول حبیس. اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں جو میں نے خطبے میں تلاوت کی ہے، مسلمانوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ اور آداب بیان فرمائے. دنیا میں زندگی گزارنے کے دو طریقے ہیں، ایک ہے اتباع اور دوسرا ہے ابتداء. اتباع کے معنی ہیں پیشروں نے اور مقتدا نے جیسے کہا ہے یا جیسے کیا ہے ایسا کر لو. اور ابتداء کے معنی ہیں آپ اپنی طرف سے کچھ سوچ کر اور ایجاد کر کے اس پر چلے. یہ عجیب بات ہے کہ انسان کبھی انسان کے اصول کا پابند نہیں ہو سکتا. اس لیے اس انسان کو اپنے خالق و مالک اللہ بزرگ و برتر کو پہچاننے کی بہت ضرورت ہے. اور پہچاننے کے ساتھ یہ بات شامل ہے کہ جن لوگوں کی اقتداء اور اتباع کرنے میں اس کی رضا اور خوشنودی ہے ان کی اتباع کر لی جائے. یہ بات عقلاً بھی سمجھ میں آنے والی ہے کہ انسان انسان کا غلام نہیں رہ سکتا. دنیا میں جب اللہ تعالی کی طرف سے انبیاء علیہ السلام کی روشنی کم ہو جاتی
تو انسان انسانوں کے غلام بن جاتے ہیں. اور جب انبیاء علیہ السلام کی روشنی بکمال ہوتی اور ان کی ہدایات سے اور رشد سے روئے زمین جگمگاتی تو انسان انسان کے بندنوں سے آزاد ہو کر صرف اللہ کی عبادت میں منہمک ہو جاتا. اور اللہ نے جن لوگوں کے اتباع اور اقتداء کا کہا ہے وہ بھی اللہ ہی کی عبادت ہے. اس لیے ان میں مشغول رہتے ہیں. جہاں کہیں یہ دیکھا گیا کہ انبیاء علیہ الصلوات و تسلیمات کی تعلیمات ایک قوم کو نہیں پہنچی یا اس قوم اور قبیلے نے ان تعلیمات سے پیلوتہی برتی یا اللہ کے احکام سے انہوں نے عدول اور سرتابی کی وہاں غلامیت کا سلسلہ اور انسان انسانوں کے سامنے اس کا مرہون اور اس کے حق میں گروی دیکھا گیا ہے. انسان انسان کے بنائے ہوئے ضابطوں کا پابند رہ نہیں سکتا ہے کیونکہ انسان انسان سے بڑھ کر عقل مند ہو سکتا ہے. ایک شخص نے کچھ انسانوں کے لیے قاعدے بنائے کہ ایسا بیٹھو ایسا لیٹو ایسا کھاؤ ایسا پیو اس طرح کماؤ. دیکھا گیا کہ انہی لوگوں میں اس سے بڑھ کر عقل مند اور دانشمند پیدا ہوا. وہ یہ طور طریقے اس کے بتائے ہوئے طور طریقوں سے بہتر جانتا ہے, وہ اس کی پابندی کیوں کرے. ہمیشہ اتباع ایک ایسے مقتدا کی جاتی ہے جس کا علم اور عقل اور ہدایت کمال کی ہوتی ہے. اللہ تعالی کے بعد اس قسم کی تین ہستیاں کائنات میں ہیں. ایک رسول برحق اور نبی معصوم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مجمع البرکات اور منبع الحسنات جن کا اتباع پورے دین میں اللہ تعالی نے فرض فرمایا ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام کی جماعت ایسی ستود صفات جماعت ہے کہ ان کا اتباع بھی ایمان اور اعمال کے لیے ضروری قرار دے دیا گیا ہے. قرآن کریم جب صحابہ کا ذکر کرتا ہے تو کہتا ہے اولئک هم المؤمنون حقا, یہ لوگ بڑے پکے مسلمان ہیں. تو بنیاد کیا ہے اتباع کی؟ ایمان. لهم مغفرۃ ورزق کریم, ان کی بخشش بھی کر دی گئی اور اعزاز اور افتخار کی روزی بھی میرے ہاتھ سے ان کو ملے گی, یعنی ان کے اعمال بھی پسندیدہ اور انجام بھی بہترین. تو جن کا ایمان علم عمل اور انجام بالخیر ہو وہ دوسروں کے لیے واجب الاتباع بنتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین انسان اور بشر تھے اور ان میں کوئی معصوم نہیں ہے, اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے.
لیکن وہ سب کے سب معفو اور مغفور ہے. اللہ تعالیٰ کے ہاں جو بندے کمال کو پہنچ چکے ان میں ایک جماعت تو معصومین کی ہے, اہل سنت والجماعت کے مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق معصوم صرف انبیاء علیہ السلام. معصوم کے دو مطلب ہیں, ایک تو یہ کہ ان سے گناہ سرزد نہیں ہوتا, اور یہ مفہوم درست اور صحیح مفہوم ہے. دوسرا مفہوم معصوم کا یہ ہے کہ ان سے صادر ہونے والا فعل وہ بظاہر غلط ہو لیکن اللہ کے ہاں وہ پسندیدہ اور درست ہے. اس لیے ان کا اتباع پھر بھی بحال ہے اور ان کا اتباع بددستور لازم اور ضروری ہے. انبیاء علیہ الصلوات و تسلیمات گناہ سے, گناہ کہتے ہیں اس فعل کو جو انسان اختیاری کر لے اور مقصد اللہ کو ناراض کرنا ہو. اگر بغیر اختیار کے ایک فعل سرزد ہوا, اگرچہ حد شرعی ٹوٹ گئی ہے لیکن وہ گناہ نہیں ہے. وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا الا خطا. یہ دیکھیں, مسلمان کو اجازت ہی نہیں کہ مسلمان کو قتل کرے, ہاں غلطی سے ہو سکتا ہے. رما سیدا فاصاب انسانا, فقہا مفسرین مثال لکھتے ہیں, اس نے تیر پھینکا ہرن مارنے کے لیے, شکار کرنے کے لیے, غلطی سے کوئی انسان گزر رہا تھا اس کو جا لگا. فتحریر رقبت مومن, اب بھی ایک غلام آزاد کرنا ہوگا. ودیت مسلمت الی, اور ان کے رشتہ داروں کو خون بہا بھی دینا پڑے گا 100 اونٹ, کیونکہ انسان کی قیمت و منزلت بہت زیادہ ہے. اخروی پکڑ اور گناہ نہ صحیح, لیکن دنیا کے اندر ایک گھر تو ویران ہو گیا, ایک انسان کی دلازاری تو ہو گئی ہے. ایک آدمی نے روزہ رکھا ہے اور اس کو پورا یاد ہے کہ صبح صادق سے غروب آفتاب تک نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا, نہ اور روزے کے وجود کے خلاف کوئی کام کروں گا. اس نے سنت کے مطابق منہ میں پانی ڈالا کلی کرنے کے لیے, وہ پانی سیدھا حلق سے اتر گیا. روزہ یاد ہے, پینا نہیں تھا. یہ فساد الصوم بالخطا, تو روزہ جاتا رہا ہے, ایک اور رکھنا ہوگا لیکن گناہ نہیں ہے. ایک نسیان ہے, نسیان کے معنی ہے کہ کھانا کھانا یاد ہے لیکن روزہ یاد نہیں ہے, اس سے روزہ ختم نہیں ہوتا. ایک خطیب صاحب نے باقاعدہ ممبر پر رمضان شریف میں سب لوگ بیٹھے ہیں, عادت تھی ان کی تقریر کے جوش میں آ کے پانی پی جائے, انہوں نے خادم کو دیکھا, انہوں نے ایک جام ٹھنڈے پانی کا جون جولائی میں پر کیا, انہوں نے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے 3 سانسوں سے پی لیا. لوگ سب ایک دوسرے کو دیکھ کے ہنس رہے. 2-3 دن بعد انہیں یاد آیا کہ یہ تو روزے کی حالت میں پانی پیا ہے. امام سفیان ثوری کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بعض لاڈلوں کے لیے اپنا قانون اٹھا لیتا ہے کہ چل کر.
سلف صالحین میں جو شخص بھول کے کھا پی لیتا تھا تو لوگ اس کے پاس آتے تھے دعا کے لیے، کہتے تھے کہ آپ تو مہمان ہیں، روزے کی حالت میں دن دہاڑے کھلا دیا آپ کو، ہمارے لیے دعا کر لیں کیونکہ آپ کو خاص نوازا ہے. کیونکہ اس قانون سے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مستثنا نہیں ہے، ان کا بھی روزہ فرض ہوتا تھا. اس قانون سے تو ابوبکر صدیق، عمر، عثمان و علی جیسے نیک اور کاملین مومنین بھی مستثنا نہیں ہے. ہاں بھول چوک کی صورت میں مستثنا ہے. اور جب حضرت کی خدمت میں کہا گیا کہ حضرت بھول چوک کے کھا لیا تو آپ نے فرمایا انما اطعمک اللہ وسقاک، اللہ نے کھلا دیا پلا دیا آپ. اس لیے بھول چوک سے جو فعل صادر ہوتا ہے وہ غلط تو ہے لیکن وہ معصیت نہیں ہے، اس پر شہنشاہ مطلق رب المشرق والمغرب اللہ رب العالمین کے ہاں سے کوئی گرفت نہیں ہے. کبھی کبھی اس کے نتیجے سے انسان پریشان ہوتا ہے. ایک شخص نے بھولے سے آپ کے اوپر پاؤں رکھا، آپ کی انگلی ٹوٹ گئی، بھول گیا، اس کو کیا پتا تھا، تکلیف تو آپ کو ہوئی نا. اب آپ کی عبادت میں، تلاوت میں، اٹھک بیٹھک میں، نشست و برخاست میں، سب میں خلل آ گیا. ربنا لا تواخذنا ان نسینا اخطانا، خدایا ایسی بھول چوک تو معاف فرما. کبھی اس فعل پر گرفت نہیں ہوتی، اس کے نتائج پر گرفت ہو جاتی. ایک والد نے بیٹے کو کسی ضروری کام سے بھیجا، وہ جا کے بھول گیا، اس بھول پر تو گرفت نہیں ہے لیکن اس دوران ان کو جو بیتابی ہوئی ہے، جو صدمہ پہنچا ہے، جو پریشانی پیش آئی ہے، شاید اس کی گرفت ہو جائے. ربنا لا تواخذنا ان نسینا اخطانا. یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا کہ آپ نے اپنے ماتحت کو نہ یہ فرمایا کہ لما فعلت ہذا، کیوں کیا ہے، اور نہ کبھی آپ نے ان سے یہ ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں کہہ چکا تھا کیوں نہیں مانا. آپ کا سینہ مبارک تو آسمان و زمین سے بڑا ہے. شیم اللیالی ان تشکک ناقتی صدری بہا افزا مل بیداؤ. متنبی نے اپنے ڈکوسلا بادشاہ کا ذکر کیا، ڈکوسلا بادشاہ، اس تک جانے کے لیے جو اس نے سفر کیا ہے، اور بہت مشکل سفر تھا، تو اس نے کہا کہ رات کی عادتیں میری اونٹنی کو شکایت کرتی ہے کہ سہارا بہت بڑا ہے یا تیرا سینہ بڑا ہے. فتبیت تسعد مسعدا فی نیہا اسعادہا فی المحمت الانزار. وہ اونٹنی اس طویل اور عریض سہارا میں دوڑ رہی ہے اور دوڑ دوڑ کے اس کے جسم کا چمڑا نیچے لٹک گیا ہے. یہ قاعدہ ہے کہ حیوانات میں جو سواری کے قابل ہے ان کا سواری کی وجہ سے تھک کر ماندہ ہونا کمال ہے، کمال ہے. نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. بہرحال انبیاء علیہ الصلوات و تسلیمات تو ہر طرح معصوم ہے، خطا سے، گناہ سے، معصیت سے. بظاہر بہت بڑی غلطی آدم علیہ السلام سے ہوئی ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اس درخت کے قریب بھی نہ جانا. لا تقربا ہذہ الشجرۃ فتکونا من الظالمین. لیکن وہ اس پر رہ نہ سکے، کھا لیا. فبدت لہما سوآتہما، جسم کے کپڑے اتر گئے.
وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة. درخت کے پتے توڑ توڑ کر اپنے جسم پہ رکھتے تھے، پردہ چھپاتے تھے، سطر چھپاتے تھے. فقال لم انهكما ان تلكما الشجرة واقل لكما ان الشيطان لكما عدو مبين. کیا میں نے تم کو منع نہیں کیا تھا اس درخت کے پاس جانے سے اور کہہ نہیں چکا تھا کہ بالکل اس میں سے کھانا نہیں، شیطان نقصان پہنچائے گا. عجیب بات ہے کہ پہلا نقصان جو پہلے انسان کو پہنچا ہے تو کھانے کے راستے سے پہنچا ہے. لوگ ویسے تو بڑے اچھے اور ذمہ دار ہوتے لیکن کھانے پینے میں بڑے بے لگام ہوتے ہیں. کدھر کا تیجا، کدھر کا چیلم، کدھر کی برسی، کدھر کا عرس، سراپا قدس، رسوم، عادات، گندی خصلتیں، بس کھانا تیار ہو. اور یہ بھی ادھر سے تیار ہے، آستین چڑھایا ہوا. وہ ایک شخص نے کہا کہ بس بسم اللہ پڑھ کر کے شروع کر دے، تو میں نے کہا اگرچہ پلیٹ میں کتے کا گوشت اور سامنے انسانی غلاظت چنی ہوئی ہو پھر بھی آپ بسم اللہ پڑھیں گے؟ تو اس نے کہا توبہ توبہ، پھر تو نہیں پڑھوں گا. تو میں نے کہا جب یہ پتا ہے کہ یہ کھانا شرعاً ممنوع ہے تو اس پر بسم اللہ پڑھنے سے خدشہ ہے کہ ایمان چلا نہ جائے، کیونکہ فقہاء نے لکھا ہے کہ معصیت پر قربت کی نیت کفر ہے. لو نوا بالماسیت قربتن کفرا، ابن عابدین نے فتاوی شام کے اندر بزازیہ سے نقل کیا ہے. اس لیے لوگ بینک کے رقوم کو ہٹاتے ہیں جیسے ایک گند ہٹایا جاتا ہے، عبادت سمجھ کر، ثواب سمجھ کر، نہیں ورنہ گناہگار ہو جائے گا، ایمان چلا جائے گا. کسی کے پاس کوئی غلط مال ہے، کسی سے چوری کیا ہے، غصب کیا ہے، اس کو پتہ ہے کہ یہ میری نہیں ہے، سود کی رقم ہے، تو اس کا ہٹا لینا یہ فرض ہے. بس وہ یہ بھی ارادہ کر لے کہ اس کو اپنے پاس سے ہٹانا ہے، یہ نیت نہ کرے کہ میں ثواب کا کام کر رہا ہوں، کیونکہ حرام چیز صرف کرنا یہ ثواب نہیں ہے. ثواب تو ان امور پر ملتا ہے جو شرعاً پسندیدہ ہو. ہاں یہ ثواب ضرور ہے کہ آپ نے شریعت کے اتباع میں ایک نجاست کو، غلاظت کو، گندگی کو اپنے پاس سے ہٹا لی، اس کا ثواب ملے گا. جیسے علماء نے لکھا ہے کہ ایک مستر پریشان حال جس کے لیے بہت زیادہ تکلیف درپیش ہے اور انسانی قدروں کے اندر وہ بہت نیچے جا چکا ہے، اس کو آپ دیں گے، اس کے لیے یہ ناجائز نہیں ہے لینا. ناجائز تو آپ کے ارتکاب سے آپ کے لیے ہے. ایک بینک کے شخص نے اس کی رقم پر آئی ہوئی رقم جو سود کی تھی کسی غریب اور مفلس الحال کو بغیر نیت ثواب کے دے دی، اس کے لیے وہ سود نہیں ہے، حیات بدل گئی. ایسے استعمال کرنا یا اس کے بال بچوں کے لیے یہ تو سود اور خنزیر کا گوشت. لیکن جس غریب الحال، مستر، پریشان حال کو دے رہے ہیں ان کے لیے وہ جائز. یہاں تک کہ اگر وہ قبول کر لے، وہ فقیر مسکین غریب الحال، اور وہ اس میں سے کچھ پکا لے اور اتفاق سے یہ شخص بھی کھا لے تو اجازت ہے، حرمت ختم ہو گئی اس کے قبضے سے نکلنے کے بعد، حرام ختم ہو گئے. حرام تو اس سے متعلق تھا جو مرتکب تھا اس کا. جیسے فقہاء نے مسئلہ لکھا ہے کہ ایک شخص نے اپنے مال کی زکات نکالی،
وہ کسی فقیر مسکین مستحق کو دی، مسلمان کو، اس نے اس کا کھانا پکایا اور اس شخص کو بھی کھلایا، جائز ہے، کوئی حرج نہیں، وہ مالک ہو چکا ہے، اپنا ملک استعمال کر رہا ہے اور اس کی ملک سے وہ نکل چکا ہے، زوال ملک ہو گیا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے اور آپ کی خدمت میں صرف روٹی رکھ دی گئی. آپ نے ارشاد فرمایا کہ کوئی سالن نہیں ہے. اہل خانہ نے کہا کہ سالن نہیں ہے، تو حضرت نے فرمایا الم ارا برمتن تفور، کیا میں ہانڈیا نہیں دیکھ رہا ہوں جو پک رہا ہے؟ اہل خانہ نے کہا کہ لحم صدقت تو صدق على بریرا و ان اللہ تعالی قد حرم گا هذا. یہ تو صدقے کا گوشت ہے جو اللہ، جو کسی نے حضرت بریرہ ہماری کنیز کو دیا ہے، اور آپ کے اور آپ کے آل و اولاد کے لیے سب کا کھانا جائز رہی ہے. تو آپ نے ارشاد فرمایا لہا صدقت ولنا ہدیت، جب ان کو دے دیا گیا تو صدقہ پورا ہو گیا. بخاری میں ایک جگہ ہے ان صدقت قد حلت محلہا، صدقہ تو اپنی جگہ ہو چکا ہے، ختم ہو گیا، اب وہ ہمیں دے تو یہ ہدیہ ہوگا. آپ کئی کسی دینی ادارے میں کسی طالب علم کے مہمان ہو گئے، طالب علم کا مہمان ہونا بھی بہت بڑا اعزاز ہے. حضرت مولانا سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ تقریر کے اخیر میں کہتے تھے کہ میرے لیے یہ دعا کر لو کہ قیامت کے دن میں ایک طالب علم کی حیثیت سے اللہ کے دربار میں کھڑا ہو جاؤ، کیونکہ ان کے ساتھ حساب کم ہے، سیکھ رہے ہیں نا، سیکھنے والے کے ساتھ زیادہ حساب نہیں ہوتا. جو کمال کو پہنچ چکے ہیں، علماء بن چکے ہیں، ان کے ساتھ تو حساب سخت ہوگا. عطا اللہ شاہ بخاری جو امیر شریعت اور امیر البیان تھے، اللہ تو آپ ایک طالب علم کے مہمان ہو گئے. آپ کو پتا ہے کہ مدرسوں میں جو باورچی خانے میں کھانا پکتا ہے وہ عموماً زکات اور صدقات سے پکتا ہے. تو یہ اب آپ کو ایک ہی مسئلہ یاد ہے کہ یہ زکات اور صدقے پکتے ہیں، یہ دوسرا مسئلہ آپ کو یاد نہیں ہے کہ جب آپ اس کے مہمان ہوں گے اور وہ آپ کو پیش کریں گے تو یہ ایسا ہوگا جیسے بریرہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کو دیا ہوا گوشت پیش کیا تھا اور حضرت نے بڑی خوشی سے قبول کیا، بلکہ حکم دے دیا کہ مجھے بھی دے دو. اللہ طالب علموں کے زمرے میں شامل ہونا، اللہ ہزاروں مصائب اور احداث جو کائنات کے ہیں وہ اس لیے ٹلے ہوئے ہیں کہ اس روئے زمین پر ایک پاک مخلوق علم حاصل کر رہی ہے. حدیث صحیح میں ہے کہ طالب علم کے لیے مچھلیاں دریاؤں میں، پرندے ہواؤں میں، چونٹیاں اپنے سوراخوں میں، اور آسمان کی خلقتیں آسمان و زمین میں دعائیں مغفرت کر رہی ہیں. وَإِنَّ مَلَائِكَةَ اللَّهِ لَتَسْتَغْفِرُ لِطَالِبِ الْعِلْمِ، صحاح کی حدیث. یہ جو مچھلیاں دعائیں دے رہی ہے، چونٹیاں، پرندے اور جن اور انس اور ملائک، یہ خود بخود دے رہے یا کسی کا حکم ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو لگایا ہے اس کام میں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ طالب علموں سے اللہ تعالیٰ کتنا خوش ہوتا ہے. اور طالب علم ابھی کامل نہیں، ناقص ہوتا ہے، جب کامل ہو جاتا ہے تو اس کو فاضل کہتے ہیں، عالم کہتے ہیں. جب ناقص کا یہ عالم ہے تو کامل کا کیا حال ہو؟ اب
یہ جو سوات ہے ہمارا صوبہ سرحد میں, اس کے والی تھے بہت بڑے نیک آدمی. اس زمانے میں والی وغیرہ ایسے کوئی ٹرفر والے نہیں ہوتے تھے, عام انسان ہوتے تھے, اور جو جتنا بڑا ذمہ دار ہوتا تھا اتنا دیندار ہوتا تھا. تو وہ ایک دفعہ وہ مولانا محمد ابراہیم صاحب ان کے محلے میں تھے, ان کی مسجد میں رہتے تھے, جنہوں نے فتاوی ودودیہ لکھا ہے پشتو زبان میں, بہت معتبر فتاوی. اور ہر عالم کے پاس صوبہ سرحد میں 20-30-40 طلباء ہوتے تھے, ان کو وہ سبق پڑھاتے تھے. مولانا ابراہیم صاحب چونکہ والی صاحب کے امام و خطیب تھے, ان کی مسجد میں ذرا طلباء زیادہ ہوں, اور والی صاحب پورے سوات کے مالک تھے, تو اس لیے کھانا ان کے گھر سے پک گیا. یہ برداشت نہیں تھا کہ کسی اور جگہ سے کھانا کھائے, کیونکہ والی صاحب کی توہین تھی. اس زمانے میں تو بڑے آدمی کا مطلب یہ ہے کہ اس کے گھر کا دروازہ کوئی نہ دیکھے. خواجہ خواجگان نظام الملت والدین نظام الدین اولیاء فوائد الفواد میں لکھتے ہیں کہ کھانا کھلانا تمام مذاہب میں بہترین عمل ہے. اطعم الطعام, پیغمبر کا بھی حکم ہے کہ کھانے کھلایا کرو, کھانے کی کوشش کم کرو کھلانے کی کرو. کھانے والے بہت ہیں, کھلانا کمال ہے. تو وہ اکثر ایسا ہوتا تھا کہ کوئی نوکر ساتھ ہے, اس نے سالن اٹھایا ہے اور والی صاحب نے روٹیاں لپیٹ کے بغل میں لے کے آ رہے ہیں. کوئی دن ایسا آیا کہ سخت قسم کی بارش ہو رہی ہے, اور صبح سرحد کے ویسے بھی جالباری بڑی طویل ہوتی ہے, تو کھانے میں کچھ دیر ہو گئی ہے. طالب علم تو ایسے ہی ہوتے ہیں, لگن میخے کٹے چپل یو نی نی, لیکن میخا پہ لنگ ابلار بھائی داغ کٹی دی. تو طالب علم ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ وہ ہمارا بیل جو روز راشن لاتا ہے آج نہیں آیا. والی صاحب کو کہہ رہے ہیں, والی صاحب قریب آ چکے تھے, کھانا وانا ساتھ تھا, انہوں نے اپنے کانوں سے سن لیا اور بڑا خفا ہو گیا کہ بھئی ہم اتنی خدمت کرتے ہیں اور یہ لوگ ہمیں جو ہے نا بیل سمجھ رہے ہیں. میں اتنے بڑے علاقے کا والی ہوں, دنیا میرے اتباع میں کھڑی ہے اور یہ مجھے بیل سمجھ رہا ہے. بڑے خفا ہو گئے, اور ظاہر ہے انسان جب خوش ہوتا ہے تو وہ آگے بڑھتا ہے, جب خفا ہو جاتا ہے تو ہمت ہار لیتا ہے. تو انہوں نے سوچا کہ بھئی آئندہ مولانا ابراہیم صاحب کو معذرت کر لیں گے کہ بھئی ہم اور نہیں کھلا سکتے. اور ویسے بھی عزت کے کلمے سے آدمی کی ہمت افزائی ہوتی ہے, اور کمزور کلمے سے دل شکنی ہوتی ہے. خدا کا کرنا یہ تھا, والی صاحب کی مغفرت ہونے والی تھی. کہتے ہیں رات کو انہوں نے خواب دیکھا, سوات کے والی صاحب نے, کہ قیامت قائم ہو چکی ہے اور جہنم پر پل صراط کا پل باندھا گیا اور لوگوں کو پکڑ پکڑ کے لایا جا رہا ہے, جو اس پہ چڑھتے ہیں نیچے گر جاتے ہیں دوزخ میں, سب تھر تھر لوگ نیچے گر رہے ہیں. والی صاحب کا بھی نمبر آنے والا ہے, اور وہ خواب میں بڑے زار و قطار رو رہے کہ بس یہ ہے, میں دوزخ میں چلا گیا, میں کیسے بچ سکتا, سب لوگ تو میرے سامنے گر رہے ہیں. کہا اتنے میں طالب علموں کا ایک پورا گروہ آیا, وہ جب پولیس رات پہ چڑھ گیا تو وہ پولیس رات ایسا پھیلتا گیا, بالکل ایک بہت بڑا پل اور سڑک اس سے بن گئی. یہ بڑا حیران ہوا کہ بھائی ویسے تو یہ بال سے باریک اور تلوار کے نوک سے تیز تھا, اور ان لوگوں کے چڑھنے سے یہ ایک دم چھوڑا ہو گیا. اچانک ایک طالب علم کی نظر پڑ گئی, اور انہوں نے کہا کہ وہ ہمارا بیل جو ہے وہ رہ گیا ہم سے. تو وہ ایک یکدم نیچے اترا اور والی صاحب کو بازو سے پکڑا اور کہا حضرت چلے نا, وہاں سے بیل کہتے ادھر سے حضرت کہتے. والی صاحب جب نیند سے بیدار ہوئے تو بڑے خوشی سے رو رہے تھے اور کہتے تھے کہ واقعی
ان لوگوں کے دامن پکڑنے میں بڑی نجات ہے. ان کا بیل بھی قیامت کے دن پولیس رات آرام سے طے کر لے گا اور اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی, کیونکہ یہ اللہ کی جماعت ہے. جیسے دنیا کے اندر جو بھی انسان ہوگا آپ اس کو ٹٹولے, کسی کی جماعت کا آدمی ہوگا ہو. کوئی کسی جماعت میں, کوئی کس جماعت میں. طالب علموں کی جماعت اللہ رب العالمین کی جماعت ہے. اولئک حزب اللہ, الا ان حزب اللہ هم الغالبون, اور یہ کامیاب رہیں گے. دیکھا گیا ہے کہ جو حکومت طالب علموں سے یا مدرسوں سے یا علماء سے برسر پیکار ہو جاتی ہے اللہ اس کی عمر ختم کر دیتا ہے. جیسے چونٹی جب گم ہوتی ہے اور برباد ہوتی ہے تو اس کے پر لو جاتے, پر نکل آتے. اس کو نہیں دیکھا جاتا کہ کتنا بڑا فرمان روا ہے. پاکستان کی تاریخ میں ایوب خان جیسے بڑا آدمی نہیں آیا, لیکن علماء کو ناراض کر کے جس بے عزتی سے وہ گیا ہے اس کی مثال نہیں. ایک نیک خصلت حکمران تھا جنرل ضیاء, کم از کم خود تو نیک اعمال کا پابند تھا اور نیکیوں کو پسند کرتا تھا. 11 سال کا عرصہ اللہ نے اس کو دیا اور اس نے رائی کے دانے کے برابر اسلامی نظام کو تقویت نہیں پہنچائی, پر تکلیف بھی اسی حساب سے آئی. اس کے بعد بھی لوگ آئے, کہیں انساں آئی اور کہیں فنساں آیا, کہیں عورت آئی اور کہیں عورت سے بدتر آیا. ان کا حشر بھی دنیا نے دیکھا. ہمارے جو ماسٹر صاحب ہیں ان کو بھی عبرت لینا چاہیے, اور خام خواہ کی ادھر ادھر کی باتیں بنانے کی ضرورت نہیں. جتنے بھی آپ امریکہ کا بغل بچہ بنیں گے اتنا ہی وہ آپ کو دبائے گا. عافیت اس میں تھی کہ کسی طریقے سے بچ جاتے. بہرحال انبیاء علیہ السلام چونکہ ہر طرح معصوم ہیں گناہوں سے, اس لیے ان کا اتباع فرض ہے. اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین گناہوں سے معصوم تو نہیں ہیں, لیکن ان کی مغفرت کا اعلان ہو چکا ہے. ان کا ایمان اور عملی مقام اور بہترین انجام, تین چیزیں قرآن ذکر کرتا ہے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی. لوگوں کا تو لکھنے کا امتحان ہوتا ہے, پڑھنے کا. صحابہ کے بارے میں فرمائے ان کے دل کا امتحان ہوا ہے, امتحان ہوا ہے, باقاعدہ پاس فیل ہوئے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی. کس جگہ کا امتحان ہے؟ دل کا. مضمون کیا ہے؟ تقوی اور پرہیزگاری. کتنا باریک مضمون ہے. تقوی تو ایسی چیز ہے کہ صبح آدمی کچھ ہوتا ہے, شام کو کچھ ہو جاتا ہے, ہر وقت خطرہ رہتا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کے قلوب کا میں نے امتحان لیا. امتحان لینے والا کون ہے؟ ممتحن کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اور نتیجہ کیا نکلا؟ لہم مغفرت, ان کی بخشش ہو گئی. واجر عظیم, اور ان کے لیے اجر ہوگا بہت بڑا. سب کے سب اول آئے ہیں. اجر عظیم کا تو یہ مطلب ہے کہ اس سے آگے کوئی درجہ ہے ہی نہیں. جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ یہ امتحان میں کامیاب ہوئے ہیں, یہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں, یہ تقویٰ کے معیار پر پورے اترے ہیں, اللہ نے ان کی مغفرت کر دی ہے اور ان کے لیے بہت بڑے اجر کا فیصلہ ہوا ہے. تو صحابہ کرام کی شان میں ان کے مقام اور ادب کے خلاف کلمہ کہنا, یہ اپنے ایمان اور انجام کو برباد کرنے کے مترادف ہے.
محرم کا مہینہ ہمارے ملک میں صحابہ کے خلاف منایا جاتا ہے، کیونکہ یہود نے ایک سازش کی تھی کہ اگر یہ خلافت خلفائے راشدین کی قائم رہی تو دنیا سے عیسویت اور یہودیت ختم ہو جائے، اس کے لیے ایک ایسا راستہ اختیار کیا گیا، حضرت علی اور ان کی آل و اولاد سے محبت اور عقیدت کا راستہ، جو حقیقت میں ان سے اور اللہ اور رسول سے دشمنی کا راستہ تھا. یہ بات صرف میں بحیثیت ایک سنی عالم کے نہیں، شیعہ مذہب کی مشہور کتاب معرفت و اختیار الرجال، جس کو یہ لوگ رجال کشی کہتے ہیں، توسی کی لکھی ہوئی ہے، اور اس کی دوسری جلد اور صفحہ 164 ہے، اس میں یہ الفاظ ہے، عبداللہ ابن سبا کان یہودیت ویشیع فی الاسلام من یہودیتی. عبداللہ ابن سلام یہودی تھا اور یہودیت کی باتیں پھیلاتا تھا. وقال فی علی ان اللہ تعالی قد حل فیہ، اور وہ کہتا تھا کہ اللہ تعالی علی میں اترا ہے. قال سجاد، امام سجاد جو بہت بڑے امام ہیں ان کے، وہ کہتے ہیں لما تذکرتو قامت علیہ شعرتی، جب میں اس کا ذکر کرتا ہوں میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کیسی غلط غلط باتیں کی. عبداللہ ابن سبا یہودی. علی المرتضیٰ کو جب پتہ چلا یہ اور اس کی جماعت میرے بارے میں ایسی باتیں پھیلاتی ہے، تو حضرت علی نے ان کو آگ میں جلایا. تو اس ظالم نے کہا کہ میری بات پھر بھی ثابت ہو گئی، کیونکہ لا يعذب بالنار الا اللہ، آپ کی سزا تو الہ دے سکتا ہے. آج ہندو ہندوستان میں مسلمانوں کو جلا رہے ہیں، تو عبداللہ ابن سبا کے عقیدے میں سارے ہندو اس کے خدا ہیں. آگے یہ جملہ ہے، وہو اول من اظہر القول بولایت علی و اکثر مخالفی، وہ پہلا شخص ہے جس نے حضرت علی کے بارے میں کہا کہ وہ پہلا خلیفہ ہے، اور علی کے علاوہ ابو بکر عمر و عثمان کو کافر کہا ہے، یہ پہلا شخص ہے. وہو اول من اظہر القول بفرض ولایت علی و اکثر مخالفی. آگے سن لو، وکان یہودی، وہ تھا پکا یہودی، اپنے آپ کو اس زمانے کا شیعہ ظاہر کیا تھا. فلذا قیل، اس لیے کہا جاتا ہے، ان التشیع ماخوذ من الیہودیہ، کہ شیعہ اور یہودی مذہب ایک چیز ہے، ایک چیز ہے. جو کام یہود مسلمانوں کے خلاف کرتے ہیں وہی کام روافض کرتے ہیں. کہتے ہیں جی کوئی ایسی بات نہ کہی جائے کسی کی دل آزاری ہو، یہ ہم کہہ رہے ہیں، یہ تو روافض کی معتبر کتاب معرفت اختیار و معرفت الرجال دوسری جلد صفحہ 164، جو جس وقت جب دیکھنا چاہے میں دکھاتا ہوں. رہ کیا گیا، جو باتیں کوئی کہہ ہی نہیں سکتا تھا وہ سب انہوں نے خود کہہ دی. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. ہمارے ملک میں اس مہینے کے اندر کربلائی جو ہے وہ میدان میں آ جاتے ہیں، اور ان کے مرثیے ہوتے ہیں، اور ان کی مجلس اوزائے ہوتی ہے، اور ہمارے پاگل بھی اس میں شریک ہوتے ہیں، وہ دوسروں کے شادی میں عبداللہ دیوانہ. اب نہیں، بہت پہلے میں اس محلے سے گزر رہا تھا، تیسری چوتھی گلی سے آگے، تو میرا ایک مقتدی میرے نظر آیا کالے کپڑوں میں، اور
اس کے ساتھ دو چار عورتیں ہیں کالے کالے. میں رک گیا, میں نے اس سے پوچھا کہ تم وہ نہیں ہو؟ کہا ہوں تو بالکل ہوں. میں نے کہا کہاں چلے گئے؟ بس دو چار دن کی بات ہے, پھر آ رہا ہوں. کوئی خاص فرق نہیں پڑتا, تب بس دو چار دن کی بات ہے, محرم گزر جائے گا پھر میں آپ. میں نے کہا میرے یہاں آ جاؤ, میرے ہاتھ سے پکڑ کے نکال دوں گا. ایسی جگہوں میں جانا جہاں دین کے خلاف محاذ بنا ہو اور جہاں قرآن اور سنت کے خلاف بیان ہو رہا ہو. اللہ قرآن میں فرماتے ان کے ساتھ بیٹھنا نہیں, انکم اذم مثلہم, تم بھی ان جیسے سمجھے جاؤ. اس لیے اس مہینے میں حضرات صحابہ کے دشمنوں کی مجلسوں سے اور ان کے بیانات سے اور ان کے مرثیوں سے ایسا بچنا ہے جیسے کوئی بیماری اور تباہی سے بچتا ہو. غیرت کا تقاضا یہ بھی ہے کہ اس مہینے میں کوئی کالا لباس, حتیٰ کہ کالی پگڑی ہو, کالی ٹوپی, یہاں تک کہ کالے رنگ کا جبہ بھی محرم کے مہینے میں استعمال نہ کیا جائے, تاکہ تشبہ نہ ہو بالمفسدین والظالمین والکافرین. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کا ستون ہے اور حسن و حسین مسلمانوں کے دل اور جان کے ائمہ ہیں, خیر کے قائدین ہیں. وہ فاطمہ الزہرا جنت کی مسلمان عورتوں کی سردار ہے. ان کے آداب اور اکرام میں ہمارے ہاں کوئی کمی کسی درجے میں بھی برداشت نہیں, لیکن ان کا ان سے کیا تعلق ہے؟ جیسے عیسائی حضرت عیسیٰ مسیح کا نام لیتے ہیں لیکن ان سے دور کبھی تعلق نہیں. مقتدین پیرانی پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا نام لیتے ہیں لیکن ان سے دور کبھی ان کا کوئی تعلق نہیں. اس طرح یہ لوگ حقیقت میں عبداللہ ابن سبا کے مشن پہ چلنے والے ہیں, جن کو اس کی بدعملی اور بد اعتقادی کی وجہ سے حضرت علی نے آگ میں جلایا ہے. ان کی سزا بھی حضرت علی کے عمل سے معلوم ہو گئے. پورے ملک پر ایک قسم کے رفس کی حکومت کا اثر دکھاتے ہیں پورے ملک پر. ان کے جو مقامات ہیں, حکومت کی مشینریاں ان کی خدمت کرتی ہے, اہل سنت کے ٹیکس وصول کر کے ان کے ہاں کروڑوں روپے کے جنریٹر جلاتے ہیں اور سرکاری خرچے پر ان کی آؤبگت کی جاتی ہے. ایک ایسا مرد مومن اور غیرتی نہیں آتا جو ان کے ساتھ حساب کرتا. ادھر ایران دیکھو, تہران میں یہود کا معبد ہے, عیسائیوں کا چرچ ہے, مجوسیوں کی آتش کدیں ہیں, ہندو اور سکھوں کے مندر اور گردوارے ہیں, لیکن مسلمانوں کو مسجد بنانے کی اجازت نہیں. اور یہ تاریخ کے ہاں مسلمہ ہے, مصدقہ بات ہے. مسلمان عید اور جمعہ مسلمانوں پاکستان کے سفارتخانے میں یا اور کسی ملک کے جا کے پڑھتے ہیں. اور جب کہتے ہیں آپ تو کہتے ہیں آپ مکہ مکرمہ اور مدینے میں ہمارا امام باڑا بنوائے. دیکھیں مطلب یہ کہ یہ اپنے تہران کو مکے اور مدینے کے برابر سمجھتے تھے. یہ جائز ہے؟ حضرت علی یا حسن حسین تہران میں پیدا ہوئے تھے, تہران کے ساتھ کیا واسطہ ہے؟ یہی تو سرکش اور باغی کی نشانی ہے کہ غیر ضروری چیز کو طے کر لو اور پھر اس کو اسلام کے مقابلے میں کھڑا کر دو. یہی تو کفار کی نشانی ہے, اور کیا سینگو طے کافر کا کیا. بہرحال مسلمانوں کا فرض ہے کہ وہ اپنے دینی عقائد ان کا تحفظ کر لیں.
اور دینی اعمال کفار سے ہمارے جدا ہے، علیحدہ ہے، ان کی عزت اور آبرو رکھے. اسلام میں کافر کا وجود برداشت ہے لیکن باغی کا وجود برداشت نہیں. اس لیے جو لوگ اسلام لائے ہیں اور پھر وہ اسلام چھوڑ گئے تو انہیں مسلمان نے کہا اسلامی حکم یہ ہے کہ انہیں قتل کیا جاتا ہے. یہ باغی ہے، سرکش ہے. لیکن جو ہندو اور سکھ یا یہودی اور عیسائی آباد ہیں وہ رہ سکتے ہیں، ان کا وجود برداشت ہے. وجہ یہ ہے کہ اسلام کو اور اسلامی عقائد و اعمال کو جو تکلیف اور صدمہ باغی اور سرکش سے پہنچتا ہے وہ کسی اور چیز سے نہیں پہنچ سکتا ہے. اس لیے محرم الحرام کا مہینہ دشمنوں کے طور طریقوں سے منانا جائز نہیں. حضرت حسن اور پھر ان کے بعد ان کے بھائی حضرت حسین رضی اللہ عنہما اپنے قافلے سمیت سن 62-63 ہجری میں کربلا میں شہید ہوئے اور ان کی شہادت اہل سنت کے ہاں مسلمہ ہے. ابن تیمیہ منہاج السنت النبویہ فی رد الشیعۃ والقدریہ میں لکھتے ہیں والحق ان الحسین قتل مظلوما. واقعی حسین کے ساتھ ظلم ہوا لیکن اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ بند روڈ بلاک کر لیں اور بنس روڈ پر رونا دھونا شروع کر لیں. قتل کس نے کیا یہ تو پتہ کرے پہلے. ان کی تواریخ سے ثابت ہے کہ قتل ان کے بڑوں نے کیا ہے. قتل تو یہود و نصارہ کرتے ہیں. آج پورے عالم کو کس نے اپنی کنیز بنایا ہے اور غلام بنایا ہے؟ یہود و نصارہ ہے. نہتے مسلمانوں پر جو بمبار ہو رہا ہے اور ان کی عورتیں اور بچے جلس کر کے راک ہو جاتے ہیں، یہ خبریں روزانہ آپ اور ہم اخبارات میں پڑھ رہے ہیں. یہ کون کر رہا ہے؟ یہود و نصارہ. طالبان کا کیا قصور تھا سوائے اس کے کہ وہ پورے اسلام کے پابند، اور اس وقت تک ان کے خلاف کفر کا یلغار مؤثر نہیں ہو سکتا تھا جب تک کہ اپنے لوگ ساتھ نہ ہوئے تھے، اور یہ تاریخ قیامت تک رہے گی کہ ایک دور و زمانہ ایسا آیا کہ کچھ غریب الحال مسلمانوں نے بڑی کوشش کر کے ایک اسلامی ملک بنایا اور یہود و نصارہ کے ایجنٹوں نے مل کر کے اسے سبوتاز کر دیا. اور یہ کہ جی ہم محفوظ ہو گئے 100% غلط ہے، ہم اب بھی اسی طرح غیر محفوظ ہیں اور ان کے رحم و کرم پر ہیں. آج وہ پکتیا کے علاقے میں اور خوست میں فارسی اور پشتوں میں لکھے ہوئے پرچے گرا رہے ہیں کہ طالبان اور القاعدہ سے ہٹ جاؤ ورنہ مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. وہ وقت دور نہیں ہے کہ یہی پرچے یہاں کراچی اور لاہور اور اسلام آباد میں گریں کہ تمہارے ہاں بھی طالبان اور القاعدہ کے لوگ ہیں، ان کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. جو جلاتا ہے خود اس کو بھی جلنا ہے ضرور، شم میں جل جاتی ہے پروانے کے جل جانے کے بعد. جو دوسروں کے قتل عام پر راضی ہو وہ کبھی بھی بچ نہیں سکتا. اب مسلمانوں کو ہندوستان میں ہندو 200-200-300 آدمیوں کو ایک جگہ جمع کر کے اس بہانے بلا لیتے کہ ہم تمہیں امن دیتے ہیں، اور پھر دوسری طرف سے ہندوؤں کو بلا کر ان پر تیل چڑھا کر انہیں آگ لگائی جاتی. یہ سب ہم پڑھتے ہیں اخبارات میں. خدا جانے کہ وہ ہماری غیرت اور وہ جذبہ ایمان کہاں چلا گیا. قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. اور ہمارے ماسٹر صاحب نے صرف ایک بیان داغا،
بڑا افسوس ہے، ہندوستان کو خیال کرنا چاہیے. یہ بیان ہے، یہ بیان تو اس شخص کا ہونا چاہیے جو کسی ایک کمرے اور ایک گھر کا بڑا ہو. آپ تو پورے ملک کے مسلمانوں کے سربراہ ہیں، آپ کا فرض یہ ہے کہ آپ انہیں الٹیمیٹم دے کے خبردار 24 گھنٹے کے اندر اندر ایک مسلمان اور قتل ہوا تو ہم آپ کے خلاف انتہائی قدم اٹھائیں. لیکن آپ کیسے اٹھا سکتے ہیں کہ آپ کسی اور کے ریاست کے بڑے بنے ہوئے ہیں؟ ریاست امریکہ کی ہے اور ہم اس کے رعایا ہیں، اور یہ اس رعایا کا ماسٹر صاحب ہے. فلا حول ولا قوت الا باللہ. اس لیے اس دور اور زمانے میں زیادہ ضرورت ہے کہ مسلمان اپنا عقیدہ سمجھے. افسوس، ہمارے بڑے لکھے پڑے لوگ آ جاتے ہیں اور وہ جب بات کر لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ صرف قد و قامت میں بڑا ہے، عقل میں صفر ہے. بظاہر انگریزی کی بہت بڑی ڈگری اس کے پاس ہے لیکن دین میں ایک طفل مکتب کے برابر نہیں. غیرت اور ایمان حقیقت میں ایک ہے. ان الغیرت من الایمان. علماء کو کہا جاتا ہے کہ آپ ممبر سے جمعوں کے خطبوں میں دل آزاری نہ کریں. ان کی دل آزاری ہوتی ہے جو اپنے ہاں صحابہ کو کافر اور حضرت عائشہ کو زانیہ اور قرآن کو من غلط کتاب کہتے ہیں، وہ خیر ہے، وہ ان کا عقیدہ ہے. اور اگر ہم یہاں سے کہیں کہ یہ جھوٹ بول رہے اور غلط کہتے ہیں اور یہ کفار کے عقیدے ہیں تو یہ دل آزاری کی بات ہو گئی. فیل اللہ المشتقہ. وہ تو اپنے ہاں ام المومنین عائشہ صدیقہ اور عثمان اور عمر و ابوبکر صدیق جیسے کبار اہل ایمان کے خلاف بیان دے، یہ ان کا عقیدہ، اجازت ہے انہیں. اور اگر ہم لوگوں کو یہ کہیں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، غلط بیانی کرتے، ان کے کسی عقیدے اور فکر کا اسلام میں ثبوت نہیں، تو کہتے ہیں اوہ ہو، آج پھر بڑی دل آزاری کی باتیں کہیں. پتہ نہیں دل کس کو کہتے ہیں اور آزار کس کو کہتے ہیں، یہ کمکلوں کی باتیں ہمیں سمجھ نہیں آئی. اگرچہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں، مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عزت اور ناموس بیان کرنا یہ قرآن کا حکم ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچے کون ہیں؟ صحابہ کرام، جن کی تصدیق قرآن و سنت نے کی. امام جعفر صادق سے کسی نے پوچھا، جن کو یہ لوگ اپنا امام سمجھتے ہیں، کہ تلوار کا دستہ سونے یا چاندی کا ہو سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے. کہا دلیل کیا ہے؟ کہا کہ ابوبکر صدیق کی تلوار کا دستہ چاندی کا تھا. تو سرافیزی نے کہا کہ او تقول لہو صدیق، آپ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں؟ تو امام جعفر صادق نے کہا اقول لہو صدیق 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 ومن لم یقل لہو صدیق فلا صدق اللہ فی الدنیا والآخرہ. میں تو حضرت کو صدیق کہوں گا کہوں گا کہوں گا، جو ابو بکر کو صدیق نہ مانے اللہ اس کو دونوں جہانوں میں جھوٹا کر. یہ تو دونوں جہانوں کے جھوٹے ہو چکے ہیں اپنے اماموں کی بدعاؤں سے. معرفت اختیار الرجال جلد 2 صفحہ 317. بہرحال مسلمان اس موسم میں جو شروع ہونے والا ہے، الٹی سیدھی حرکتوں سے باز آ جائے اور غیر مسلم کے نظریات اور ان کے مرثیے اور ان کی مجلسوں سے مکمل بائیکاٹ کر لے. مسلمانی اور غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ ان مہینوں میں تو آپ ان پروگراموں کے قریب نہ ہو، کہ غلطی سے بھی ان کے قریب نہ ہو جائے. خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے فوائد الفواد میں لکھا ہے کہ ہندوؤں کی وہ ہولی ہوتی ہے جس میں وہ ہر چیز پر رنگ ڈالتے ہیں. تو کہتے ہیں ایک شخص گزر رہا تھا،
اس نے پان جو ہے گدھے کی طرف پھینکا کہ چلو میں بھی تجھے ہولی میں شریک کر لوں. اسی سے اس کا ایمان سلب ہوا اور انجام کفر پر ہو گیا کہ آپ نے کفار کے ساتھ ایک شرکت کی ان کے مذہبی رسم میں, اور آپ کے سامنے مسلمانوں نے ہندوؤں کا مذہبی تہوار بسنت بنایا اور آپ نے دیکھا. یہ اتنے ہموار ہو چکے ہیں اور اتنے گر چکے ہیں اخلاقی اقدار کے اعتبار سے کہ انہیں اٹھا لینے ایک بڑا مہم ہے. اللہ رب العالمین قرآن اور سنت کے عقائد کو عام فرمائیں اور مسلمانوں کو اسے اپنانے اور اس پر غیرت کرنے کی توفیق و سلیقہ نصیب فرمائیں, اور اغیار اور ان کے جملہ ناکار آثار سے محفوظ فرمائیں. وآخر دعوانا اے اللہ جمیع خطیاں تقصیرات معاف فرما, عالم اسلام کی حالت زار پر فضل فرما, امداد و نصرت فرما. اللہ امریکہ اور برطانیہ کے پنجے ظلم سے مسلمانوں کو آزاد فرما, عالم اسلام کو اپنا یکا اور ہستی قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم پاکستان اور دیگر اسلامی ملکوں کی حفاظت فرما, رجال کاملین و صالحین کو اقتدار اعلی عطا فرما. اللہ فلسطین کے مسلمان, ہندوستان کے, ایران کے, برما, رنگون و چیچنیا, بوسنیا, الجزائر کے مسلمانوں کی امداد فرما. اللہ ان کی تکلیفوں پر رحمت و نصرت کے فیصلے فرما, افغانستان کے سرزمین کو آگ سے ٹھنڈی فرما. اللہ اس قوم مسلم اور غیرتی قوم کو یا اللہ امریکہ کے ظلم سے نجات عطا فرما. اے اللہ کل عالم پر آحد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا جھنڈا لہرا, اور اے اللہ مسلمانوں کو اپنی اسلامی حیثیت قائم کرنے کی غیرت و جوش ایمان عطا فرما. اللہ بیماروں کو صحت و شفا عطا فرما, مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. ہمارے فیض کی والدہ کے بعد اب ان کے والد صاحب کا بھی انتقال ہوا ہے, دعا فرمائے اللہ تعالیٰ دونوں کی مغفرت فرمائے اور پسمندگان کو صبر و اجر عطا فرمائے. ہمارے ایک بزرگ نے ٹیلی فون کے ذریعے اپنی اہلیہ کی صحت اور شفا کے لیے کہا ہے, دعا فرمائے سردار آجی صاحب کی اہلیہ کو اللہ تعالیٰ صحت شفا عطا فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمۃ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو جوابات سننے آگے آ رہے ہیں وہ نمازیوں کا خیال رکھیں. ایک شخص کے ذمہ بہت سی قضا نمازیں ہیں یاد نہیں, وہ شخص ہر نماز کے ساتھ اسی وقت کی ایک نماز قضا عمری کی نیت سے پڑھتا ہے, کیسے ایسا کرنا ٹھیک ہے؟ اس کا حساب پہلے لگایا جائے کہ کتنی نمازیں ہوگی. قضا عمری دو قسم کی, ایک معلوم ایک نامعلوم. معلوم کا طریقہ اور ہے, نامعلوم کا طریقہ اور ہے. معلوم قضا عمری جس طرح وقت کی نماز ہوتی ہے ایسی پڑھی جائے گی, اور نامعلوم قضا عمری آخری دو رکعتوں میں بھی صورت ملانی پڑے گی. کیا قضا نماز کے آخری دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت پڑھنی ہوتی ہے؟ جی ہاں, جو نمازیں نامعلوم آپ پڑھیں گے ان میں سورت ملانی ہے, معلوم قضا میں سورت نہیں ملانی ہے. ایک طالب علم نے مجھے درخواست کی ہے کہ آپ اپنے شیخ سے میرے لیے کوئی وظیفہ دے, کہ یہ ہے کہ اس کی زبان میں لکنت ہے, سورت طہٰ میں موسیٰ علیہ السلام کی دعا, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, اس کو پڑھتے رہے اور دم بھی کرتے رہے. ان دو کتابوں کے متعلق بتائے کہ ان کا پڑھنا کیسا ہے, بلوغ المرام اور الرحیق المختوب. عالم کے لیے ٹھیک ہے, مبتدی کے لیے منع ہے. میرا بیٹا پیدا ہوا ہے, لہذا اس کے لیے کوئی اچھا نام بتا دے. اچھا نام تو عبداللہ و عبدالرحمن ہے, محمد ہے, احمد ہے, محمود ہے.
جناب کی رہنمائی کی ضرورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص جو نماز تو باقاعدگی سے پڑھتا ہے مگر شلوار کے پانچے اوپر نہیں کرتا اور سر پر ٹوپی بھی نہ ہو اور وہ سمجھانے پر بھی باز نہ آئے تو ایسے شخص کے بارے میں کیا؟ بس آپ کا اور ہمارے ذمہ تو سمجھانا ہے، آگے سزا دینا اللہ کا کام ہے. سلام پھیرنے کا با جماعت نماز میں صحیح طریقہ کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ سے اور کیا طریقہ ہے؟ دائیں بائیں پھیرو، ایسا پھیرو کہ گال کا سفیدہ نظر آ جائے. کیا غسل یا وضو کرنے کے بعد اگر ناخن کاٹ لیے تو اس سے وضو پر کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ نہیں. اگر کسی کے سر پر بوقت نماز ٹوپی نہ ہو تو ایسی نماز شریعت میں کیا ہے؟ خلاف سنت نماز ہے. کیا جنبی غسل کرنے کے بعد تین بار کلی اور ناک میں پانی ڈالنا پیروں کو دھونے کی شریعت میں کیا حیثیت ہے؟ غسل کرنے کے بعد کلی کی ضرورت نہیں ہے، غسل کرنے کے دوران یا اس سے پہلے، کیونکہ فقہا لکھتے ہیں کہ غسل کے بعد پھر وضو کرنا بدعات میں سے. آج جنگ اخبار کے آخری صفحے پر ایک تصویر شائع، اس کے دیکھ کر بڑا تعجب ہوا کہ عبداللہ شاہ غازی کے بازار پر آبپاشی اور شبہ بلی کے امیر نے چادر چائے. اس موقع پر مفتی شفیع صاحب کے فرزند ولی راضی بھی دعا میں شریک ہے. مسئلہ یہ کہ رد بریلیت میں ہمارے اکابرین نے کتنی قربانی دی. بہتر یہ ہے کہ یہی پرچی مولوی تقی صاحب کو آپ دے دیں یا رفیع صاحب کو، ان کے بھائی جان ہے وہ، کہ وہ ان کو سمجھا دیں. غلط کام غلط ہے جو بھی کریں. مطلب یہ کہ یہ لوگ دین کے لیے وزیر نہیں بنے، دنیا کمانے کے لیے بنے. جب آدمی دنیا کمانے کے لیے وزیر بنے گا تو سارے کفریات کرے گا، وہ مفتی شفیع کا بیٹا ہو یا کسی اور دیوبندی کا بیٹا ہو. کسی نے اپنی دکان کے لیے کہا ہے کہ اچھی قیمت فروخت ہو جائے، بہت اچھا. احکام میت کے بارے میں چند مسائل کا شرعی طور پر کیا ہوگا اس بارے میں جناب کی رائے. قبر میں مردے کو لٹانے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ قبلے رخ کر دیا جائے، موڑ دیا جائے قبلے کی طرف. نیز میت کا سرا اور منہ کس طرف پر ہو؟ منہ جب قبلے کی طرف آئے گا تو سر جو ہے شرق قدسی کی طرف ہوگا. اکثر لوگ قبر میں کافور ڈالتے ہیں، ساتھ میں کیوڑ بھی ڈالتے ہیں، یہ سب بیکار کام ہے. ان دونوں چیزوں کو قبر ڈال لے کس کیا ہو؟ کوئی غلط بات ہے. قبر سے اوپر پول ڈالنے بدعت ہے. نیز صرف پانی سے قبر کو دھلوانے میں نہیں، چھڑکاؤ ثابت ہے، قبر پر پانی کا چھڑکاؤ کیا گیا ہے. قبر پر لوگ پھول پودے بھی لگاتے ہیں، کہیں بھی رکھ سکتے ہیں یا لگا سکتے ہیں، پھول ڈالنا منع ہے. لیٹ کر پڑھنا آداب کے خلاف ہے. ہاں معذور ہو تو دیکھ سکتے ہیں. لکھا ہے خان محمد شیرانی جس نے رافضی کے بیچ نماز پڑھی ہے. خان محمد نہیں، محمد خان شیرانی ہے. آپ تو نام تو غلط لکھتے ہیں. بہرحال اس بارے میں ان کا رد اپنے وقت پر کیا گیا ہے. مولانا بڑے بہادر اور غیرتی انسان ہیں، لیکن رافضیوں کے بارے میں ان کا نظریہ ٹھیک نہیں ہے، اور اسی طرح کمزوریاں ان سے جو صادر ہوتی ہے. خود مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس پر ناراضگی ظاہر فرمائی. مرد حضرات سونا کتنا پہن سکتے ہیں؟ مرد کے لیے سونا مطلق منع ہے، اور چاندی 4.5 ماشے سے کم استعمال کر سکتے ہیں. میں نے 12:05 پر نفل پڑھے تو ایک صاحب کہہ گئے کہ یہ وقت زوال کا ہے لہذا نماز ممنوع ہے. آپ دیکھ لیں ٹائم، اگر سوال کا ہے تو غلط پڑھا ہے آپ نے. پہلے ٹائم معلوم کرو اور اس کے بعد نماز شروع کرو، ایسا نہیں کہ وہ خالی نماز ہی شروع کر دیں. ابن کثیر کا اردو ترجمہ جوناگڑی نے کیا، کہ وہ صحیح ہے؟ وہ غلط ہے، 100% غلط ترجمہ ہے. اگر 4 بھائی ہو ان میں سے ایک سرکاری ادارے ملازم ہو، سارے بھائی ایک ہی گھر میں مشترکہ طور پر رہتے ہو، تو جو بھائی سرکاری ملازم ہو اس ملازمت کے ختم ہونے پر جو رقم یکمشت ملتی ہے کیا اس باقی تینوں کا حصہ بنتا ہے؟ جب بقیہ کے 3 معاملات میں بھی یہ شریک ہوگا تو وہ بھی اس میں شریک ہوں گے. حضرت میرے ایک جاننے والا ہے جو یہ کہتا ہے کہ آپ نے اپنے کسی بیان میں فرمایا کہ امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہے. کہ ایسے ہی نہیں، امام مہدی قرب قیامت میں آئیں گے. ایک اہم مسئلہ کہ کیا بدعت کرنے والے کو کافر کہا جا سکتا ہے؟ اعتقادی بدعت کرنے والا کافر ہے. یہ علم غیب کا عقیدہ حاضر ناظر بشریت کا انکار، یہ کفر والی بدعت ہے. معلوم یہ کرنا تھا کہ زبان سے سور کا نام لینا نہیں چاہیے. کیا کسی حدیث مبارک نہیں، پسندیدہ جانور نہیں ہے، اس کائی کے لیے نام بار بار لیتے. ہماری مسجد کے امام صاحب نے مغرب کی اذان کے بعد جماعت شروع کرنے سے پہلے 3 منٹ کا وقف مقرر کیا کہ غلط کیا ہے، خلاف شرع ہے، گناہگار ہے، امام مجرم ہے.
مغرب کی اذان ختم ہوتے ہی جماعت کھڑی ہوگی. کیا چھوٹے بچوں کا پیشاب پاک ہے؟ نہیں, پیشاب بددستور پلید ہے, بچے کبھی اور بچی کبھی. البتہ بچوں کے لیے یہ رعایت ہے کہ چھینٹا دینا کافی ہے, کپڑے پر 3 دفعہ پانی ڈال کے چھڑکے, اور لوگوں کے پیشاب کو 3 دفعہ نچوڑنا بھی پڑے گا. میں وضو کرنے کے بعد چھوٹی بچی جو 2.5 سال کی ہے, کیا مجھے پھر سے وضو کرنا پڑے گا؟ نہیں, بچی کا کوئی پیشاب پاخانا صاف کیا ہے, ہاتھ دھویا بس. بکرے میں کون کون سی 7 چیزیں حرام ہیں؟ ہر حلال جانور میں 7 چیزیں حرام ہیں. اس میں پھکنا ہے, حرام مغز ہے, اور زکر ہے, اور انسین ہے, پیشاب کی تیلی ہے, مختلف چیزیں ہیں. یہ میری زندگی کا بہت مسئلہ اور بہت اہم سوال ہے جس میں آپ سے دریافت کرنا چاہ رہا ہوں. میری خواہش ہے کہ آپ اس پوری توجہ سے پڑھیں, آپ کی بڑی مہربانی. میں آپ کے پاس مدرسے میں درجہ اولیٰ کا طالب علم, میں نے بڑے شوق سے آپ کے مدرسے میں داخلہ لیا, لیکن اب میرے والدین مجھے پڑھنے کی اجازت نہیں دیتے کیونکہ میرے گھر کے حالات کچھ بہتر نہیں ہے, جس کے سبب والدین مجھے نوکری کرنے کو کہتے. معلوم ہی کرنا ہے کہ کیا میں حلال رزق کمانے کے لیے مدرسے چھوڑ سکتا ہوں. ٹائم تبدیل کر سکتے آپ والدین کی مدد کے لیے, علم بددستور جاری رکھیں. حج پر میاں بیوی مکہ مکرمہ گئے, اسی دوران میاں کا انتقال ہو گیا, بیوی حج کرے گی یا بغیر نہیں حج کرے گی؟ حج چھوڑنا بھی کوئی جائز ہے کیا؟ برائے مہربانی مجھے ایک مسئلے پہ رہنمائی فرمائیں. مسئلہ یہ کہ میرا پڑوسی ایک کمپنی میں بحیثیت کیشئر کام کرتا ہے, اور اب وہ کمپنی بند ہو رہی ہے جبکہ کمپنی کا مالک میرے پڑوسی کی تنخواہ دینے سے گریز کر رہا ہے, ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے, جبکہ اس کو اپنا حق ہے, تنخواہ ملنے کی کوئی صورت نظر نہیں آئی. ایسے میں وہ کیا یہ کر سکتے کہ کمپنی کا جو کیش اس کے پاس آتا ہے اس کو واپس کرنا اس کا کام ہے, وہ اس میں سے اپنی تنخواہ کے لیے نکال لے اور بعد میں 10 دن میں اس مالک کو بتا دے. یوں سمجھ لے کہ اپنا حق اس میں سے منہا کر کے بقیہ واپس کر دے, اپنا حق لے سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے سلسلے میں آج کل بہت سے لوگ دعوے کرتے ہیں. دیدار کا معیار کیا ہے؟ متبع سنت ہونا. اگر اتباع سنت نہیں ہے تو اس بدعتی سے پوچھو کہ ابو جہل تو 100-200 مرتبہ روزانہ جاگتے میں دیکھ رہا تھا, اس کو کوئی فائدہ ہوا تھا کیا؟ کیا سونے کی گھڑی پہننا حرام نہ جائے گا؟ لاٹری اور دیگر انعامی اسکیموں کے ذریعے حاصل ہونے والے انعامات, مثلاً ٹیپ ریکارڈ, ریڈیو, کھلونے وغیرہ کا کیا حکم ہے؟ ناجائز ہے. وہ سب کے سب بیچ کر کے اس کا پیسہ فقراء مساکین کو بغیر نیت ثواب کے دیا جائے. الف کی شادی با کے ساتھ 7 سال قبل ہوئی, لیکن اب الف کی حق کی زوجی ادا کرنے کے لائق نہیں رہے, ڈاکٹروں نے بھی اس کو ناکارا ناقابل کیا. اب با کے الف کے ساتھ بیوی کی حیثیت سے جائز؟ واہ بھائی واہ, بددستور بیوی ہے. ہاں, خلع لے سکتی ہے اور خاون کو چاہیے کہ طلاق دے دے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر آدمی عمرہ کر لے تو حج فرض ہو جاتا ہے, یہ صحیح نہیں ہے. مفتی نظام الدین نے آج اسی کا رد کیا ہے جنگ اخبار میں. اگر آدمی کسی عذر سے بدعتی کے پیچھے نماز شروع کر اس کو کسی عالم نے یہ فتویٰ دیا کہ جب یہ ضرورت پیش آئے تو صرف اٹھنے بیٹھنے میں اس کی اتباع کرو, باقی نماز منفرد آدمی کی طرح پڑھے, اس کا کیا حکم ہے؟ یہ صحیح نہیں ہے, اپنی یہ نماز دوبارہ پڑھ لے. وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اس آیت میں 2 اموات اور 2 احیاء سے کیا مراد ہے؟ یعنی وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ وَأَصْلَابِ آبَائِكُمْ جَلَالَيْنِ میں فَأَحْيَاكُمْ اے فَأَخْرَجَكُمْ إِلَى الدُّنْيَا ثُمَّ يُمِيتُكُمْ حَتَّى يُمِيتَكُمْ إِلَى الْآخِرَةِ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ فِي قُبُورِكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. کیا جنازے میں 4 تکبیر کے بعد ہاتھ چھوڑ کر پھر سلام پھیر جائے؟ دونوں صورتیں صحیح ہے. کیا مسجد کے نیچے کا تہخانہ مسجد کے حکم میں؟ جی ہاں. ایک شخص کہتا ہے کہ اگر فرضوں کے بعد دعا ثابت ہے تو مستحب ہوگی, اور آپ لوگ تو اسے کبھی چھوڑتے نہیں ہو, مستحب کو تو کبھی کبھار چھوڑنا ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ مستحب کو چھوڑ دیا جائے, یہ معلوم ہونا کافی ہے کہ یہ مستحب ہے, واجب نہیں ہے. اس سے پوچھو کہ پھر داڑھی رکھنا بھی سنت ہے تو ایک دفعہ داڑھی منڈا کے دکھا دے پھر. جس طرح انبیاء کا صحابہ سے درجہ بلند ہے, اس طرح حضرت ابوبکر اور حضرت جبریل سے اس کا درجہ زیادہ بلند ہے. جی ہاں. وتروں کو تہجد میں پڑھنا افضل ہے؟ جی ہاں. میری 4 بیٹیاں جن کی شادیاں نہیں ہو رہی, اللہ سبب پیدا فرمائے, جو نقشیات سے ملتا ہے وہ لے لے. مختلف ٹیمیں مل کر 100 روپے جمع کر دے, اور آخر میں جیتنے والی ٹیم کو کل رقم یا اس رقم سے تمغہ وغیرہ دے, جائز ہے, کیونکہ اسی نیت سے جمع ہوا ہے. دلائل السلوک اللہ ارحان کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟
مولانا بہت بڑے عالم اور بہت متبحر شخصیت تھے، لیکن اس کتاب میں بعض باتیں افسوسناک ہیں. دو فریق مشترکہ کاروبار شروع کرنا، لیکن ایک فریق نے پیسے ادا نہیں کیے، تین مہینے کے بعد جس فریق نے پیسے ادا نہیں کیے علیحدہ ہونا چاہتا ہے، اب وہ فریق جس نے پیسے نہیں دیے نصف سے مانگتا ہے، یہ دارالافتاء بھیج دے. گھروں اور مساجد میں جو پانی کے حوض بنائے دیتے ان کی شرعی پیمائش بتا دے، لمبائی چھوڑائی، وہ لمبائی چھوڑائی کے حساب سے تو نہیں بن سکتے، 10x10 ہونے چاہیے، 10 ذرا لمبائی 10 ذرا چھوڑائی، اور گہرائی اتنی ہو کہ آپ لب بھر کے لے اور نیچے ہاتھ نہ لگے. جو لوگ کے ذرائع آمدنی ناجائز ہے دینی مدارس مسجدوں میں صدقات خیرات وغیرہ دیتے ہیں جائز ہے، یہ صحیح پیسے ہو جائے گا. اگر کسی باشرہ عورت کا شوہر بے حد گمراہ ہو اور ہر کبیرہ گناہ میں مبتلا ہو، اب یہ شوہر سے طلاق مانگ سکتی ہے، اسلامی آئین کے مطابق یہ اس سے علیحدہ ہو سکتی ہے. نماز جنازہ میں بعض نماز ذرا جوتے پہن کر نماز پڑھتے، یہ درست نہیں ہے. بعض جوتے اتار کر، جوتے اتارنا سنت طریقہ ہے. امام کے پیچھے مقتدی کا کوئی فرض قضا ہو جائے، جیسے ایک سجدہ ادا نہیں کیا، اس صورت میں مقتدی کے لیے فوراً وہ سجدہ کر کے بقیہ نماز میں شریک ہو جائے. کسی خاتون کو غیر ارادی طور پر ہاتھ لگ جائے تو ایسی صورت میں توبہ استغفار. معلوم یہ کرنا تھا کہ شہر سے کتنے دور جائے تو سفر کی نماز پڑھیں گے. جب اپنے شہر سے باہر نکل کر کم از کم 48 میل انگریزی میل کے اعتبار سے دور جانے کا ارادہ ہو کم از کم، تو شہر کے مضافات اور فنا و متعلقات سے باہر ہونے کے بعد 4 فرض 2 ہو جائیں گے، زہر، عصر، عشاء، بقیہ سب کچھ اپنے حال پر ہے. آج تک ہم یہ سنتے آئے کہ مہدی بھی تشریف لائیں گے، حضرت عیسیٰ کا بھی نزول ہوگا، مگر کچھ عرصہ قبل بنور ٹاؤن کے ایک عالم اسحاق دہلوی کی کتاب دین نفسیات کسی نے مجھے دی، مولوی اسحاق صاحب گمراہ ہو چکے ہیں اور وہ گمراہی میں مر چکے ہیں، ان کی کتابیں پڑھنا حرام ناجائز ہے. ان کو اس غلط عقیدے کی وجہ سے بنوری ٹاؤن سے نکال دیا گیا تھا. 4 بیٹیاں ہیں، ان میں سے فاطمہ کا ذکر خطبہ جمعہ میں ہوتا ہے، باقی تینوں کا ذکر نہیں ہوتا. اس طرح حضرت کی 17 بیویاں ہیں، عائشہ کا ذکر ہوتا ہے، بقیہ کا نہیں ہوتا. حضرت کے 1.25 لاکھ صحابہ ہے، ابوبکر، عمر، عثمان، علی کے علاوہ اوروں کا ذکر نہیں ہوتا. ذکر نہ کرنا دلیل اس بات کی ہے کہ وہ صحابہ نہیں ہے کیا؟ پھر تو آپ 1.25 لاکھ پیغمبروں کا بھی ذکر کر لیتے. ایک خطبہ جمعہ کا 2 دن میں ہوگا. خاندان میں جائیداد کے مسئلے پر جھگڑے چل رہے ہیں، کوئی حل بتا دے کہ یہ تمام مسائل بآسانی اللہ سے دعا کر لے. کیا حاملہ خاتون نفلی روز رکھ سکتی ہے جب صحت درست ہے؟ رکھے. نماز کی پابندی بھی جبکہ ہمت صحت دونوں بہتر ہو، ضروری ہے. اس کی وجہ سے بچہ پیٹ میں وہ پرورش پا رہے وہ تو بہت اچھا ہو جائے گا. اس حالت میں شوہر نفلی روزہ نماز سے منع کرتے ہیں، شوہر گمراہ و بے دین ہے، زندیق ہے، وہ کسی عبادت سے حاملہ کو منع نہیں کرنا ہے. عرض خدمت یہ کہ اگر دوست کو کوئی قتل کر دے تو کیا دوست کے قاتل کو بدلے میں قتل کرنا جائز ہے؟ شریعت نافذ ہو تو وہاں کر سکتے ہیں، جہاں شریعت کا نفاذ نہیں وہاں بدلہ لینا صحیح نہیں ہے. قانون کا احترام ضروری ہے. ہم باندھ کر، بم باندھ کر کافروں کے ہجوم میں گھس کر مر جانا جب اسلام کو فائدہ ہو شہادت ہے. امام ابن تیمیہ لکھتے ہیں نماز کے بعد امام مقتدیوں کے اجتماعی دعا کسی روایت میں نہیں ہے. اس قسم کے مسائل ابن تیمیہ کے گمراہ کن اور غلط مسائل ہیں. آج کل عراق سے ایک عالم نے اس کا رد کیا ہے، فتاوی ابن تیمیہ فی المیزان کے نام سے. ہمارے ابا جان کا ہمارے امی گھر والوں سے کئی سالوں سے دشمنی چلی آ رہی، اس وجہ سے امی کے ابا کے انتقال کے وقت بھی انہوں نے امی کو ان کے گھر جانے نہیں دیا. برائے مہربانی وظیفہ بتایا، سورہ تغابن پڑھتے رہے، دعا کرتے رہے. کافروں کے ملک میں مستقل رہائش اسلام کے لیے جائز ہے، کمانے کے لیے نہیں. اذان میں جو منہ پھیرنا ہے، اس طرح اقامت میں بھی ہے، اقامت میں بھی مروی ہے. مولانا عبدالحی لکھنوی کا سیاہ میں یہ رائے ہے کہ اقامت میں تحویل نہیں ہے، لیکن درست یہ ہے کہ دونوں ہیں. اللہ کا خوف اور عظمت دل میں کیسے پیدا ہو؟ اللہ والوں کے قصے اور کثرت تلاوت سے. ایک محفل میں 3 طلاق 3 ہی ہوگی. معاویہ کے بیٹے یزید کے بارے میں، وہ گمراہ اور فاسق فاجر تھا. آ حضرت کا وسیلہ اور اولیاء و بزرگوں کا درست اور جائز ہے. اللہ کو اللہ کا وسیلہ دے کر دنیا کے معمولی کاموں کے لیے وسیلہ دے سکتے، درست وسیلہ جائز ہے. ایک وسیلہ شرعیہ ہے، یعنی اللہ کے نیک بندے کو اللہ کی رحمت کا ذریعہ سمجھ کر اللہ سے مانگنا، اور ایک وسیلہ شرکیہ ہے کہ یہ سمجھے کہ ان کو اختیارات ملے ہیں اور ان کے بغیر اللہ دیتا ہی نہیں، یہ گمراہی اور کفر کا وسیلہ ہے.
آپ سے درخواست ہے کہ ایک ملازم پیسے لے کر مفرور ہوا ہے اس کے واپسی آنے کے لیے گئے. 11 مرتبہ سورۃ یوسف پڑھ کر حلوہ بروح پاک گن شکر بدے اور پھر فرید گن شکر اور مولانا انور شاہ کی روح کے ایصال ثواب کے لیے حلوہ دے دے. مجھے معلوم یہ کرنا ہے کیا محرم الحرام میں حلیم کا بنانا جائز ہے. محرم حرام میں حلیم کی کیا ضرورت ہے؟ ہم شیعوں کے ہر ٹانگ لڑائی گوش کرتے ہیں. غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ رسم کی چیزیں اس مہینے میں قطن استعمال نہ کریں. میرا تعلق پاکستان مرچنٹ نیوی سے ہے. میرا امتحان مارچ 2 میں, دعا فرمائے اللہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین. استغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیۃ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء. جنہوں نے اپنے رشتوں کے لیے کہا ہے اللہ انہیں عزت اور عفت کے رشتے عطا فرمائے. جنہوں نے کاروبار کے لیے کہا اللہ ان کے رزق میں برکت دے. جنہوں نے خانگی امور کی پریشانی ذکر کی اللہ ان کے ہاں سب کو شیر و شکر بنائے. جنہوں نے دیگر دنیا و آخرت کے صدمات لکھے ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ